Assalamu alaikum everyone. I hope you are well and happy. Welcome to the Samad group and the today program is very important program. आज का प्रोग्राम खालदा भी मेरे साथ है और आज का जो अहम तरीन प्रोग्राम है, आप यहाँ जब ज़िंदगी कर रहे होते हैं तुर्की में तो किस तरह के आपको कुछ चीज़ों का बहुत ही इंतहाई ज़रूरी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है. अगर इस चीज़ों का आप ख्याल ना रखें तो बहुत बड़ी खसारे में आप जा सकते हैं, बहुत बड़े नुकसानात को फॉलो कर सकते हैं. लोग यहाँ पर तकरीबन 3-4 सालों से रह रहे थे जिसने ये चीज़ें फॉलो नहीं किए हुए थे, बिलीव में, और हमने अभी अभी सिखाया उनको कि आपको इस चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा. तो आज का जो सेशन है इट्स वेरी इम्पोर्टेंट कि आप जो तुर्की में रह रहे हैं उसके किस तरह के आप जो है ना यहाँ पर ज़िंदगी गुजारने के तरीके सीखें. आप दोस्तों अस्सलाम वालेकुम सबको. डॉक्टर साहब, आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि एक तो होते हैं कि जो भी लोग आते हैं सामने जो एक्सपेंस हैं वो नज़र आ रहे होते हैं कि हमने इतने की वेजिटेबल ले ली, इतने की ये फ्रूट ले लिया, इतने की ये चीज़ें ग्रोसरी कर ली, वो सामने नज़र आती है. मगर जो सबसे बड़े नुकसानात होते हैं अभी तक किसी ने नहीं बताया. वो हिडन जो एक्सपेंस होते हैं जो लोगों को पता ही नहीं होता है. आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो उस पे है. 3 साल से एक फैमिली यहाँ रह रहे हैं और मुझे बता रहे थे कि मुझे जो है ना इतना बिल आया. तो मैंने कहा क्यों आपको इस तरह के बिल क्यों आ रहे हैं. तो उसने यानी कुछ चीज़ें तो हम भी अभी जान लिए ना 3-4 साल बाद हमने भी अभी जान लिए. वो पता नहीं चलती हैं आपको. यानी हमने 2-3 महीने पहले जान लिए थे कि कौन सी चीज़ों का आपको फॉलो करना. हमें ख़ुद को भी कुछ चीज़ों का पता नहीं था और ऐसे कुछ चीज़ों को तो हमने ज़ाहिर है फॉलो किया. यहाँ पर पहले से हमारी अच्छी रहनुमाई हुई क्योंकि हमारे फैमिली मेम्बर्स यहीं पे थे. तो जब हम आए थे तो हमें बहुत अच्छी रहनुमाई हुई, बहुत यानी सारी ज़िंदगी उन्होंने यहाँ गुजारी. यहाँ के उनके पास पासपोर्ट है और यही के है तो बहुत अच्छी यानी हमें जो है वो मिला था. मगर कुछ चीज़ें जो है ना अभी तक चंद महीने पहले तक भी नहीं पता. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वक्ती तौर पे उनके माइंड में भी नहीं आ रही होती हैं जो हम एक्सपीरियंस करके साथ सीखते हैं. तो आज का हमारा प्रोग्राम इसी तरह से है. जी दोस्तों, आज का जो प्रोग्राम है ये जो है ना रियल इस्टेट के साथ जब आप यहाँ पर कोई घर ख़रीदते हैं या रेंट पे रहते हैं, आपको किस किस चीज़ का एहतियात करना पड़ेगा कि आपको बहुत बड़ा नुकसान ना हो. बहुत से लोग यहाँ पर बहुत बड़े बड़े नुकसानात करते हैं. और मोबाइल्स के बिल्स के आज बात करेंगे. मोबाइल्स के बिल्स पे कि कितने ख़तरनाक किस्म के आपको वो बिल्स आ सकते हैं. बिजली का बिल, गैस का बिल, कभी आप सोच भी नहीं सकेंगे कि आपको कितने कितने बिल्स आ सकते हैं. और आप जो है ना फिर बहुत से लोग रोते रहते थे पहले शुरू में, जब साल में तो बहुत से लोग ऐसे थे मुझे इतना बिल आया, मुझे ये बिल आया. मैंने कहा यहाँ तो कानून है, यहाँ तो कोई कराची तो नहीं है ना कि मकसद आपको इतना बिल उन्होंने बना कर दे दिया और आपको पे करना ही करना होगा. जहाँ बतखरी है, जहाँ पर इतना लेकिन वो इस वजह से हुआ था कि उनको पता ही नहीं था कि कौन सी जगह किस तरीके से हमने कौन सा काम करना है तो हम इससे बच सकते हैं. बिल्कुल सही. आज आप वो चीज़ें बताएंगे. बिल्कुल. नंबर 1 पे हमारा जो क्वेश्चन है, एक तो ये कि जैसे ही रियल एस्टेट से रिलेटेड है लेकिन हम नेक्स्ट प्रोग्राम में उसको रखेंगे. मैं एक बात कहना चाहता हूँ. हम कराची में एक घर में रहते थे. कराची में भी ये सारे कुछ होते हैं. कराची में भी क्लियर करना पड़ेगा. उन लोगों ने कुंडी डाले हुए थे तो हम जब गए थे उन्होंने अपनी कुंडी को काट के तो हमारा जो लाइन है वो सीधा किया हुआ था. जब वो लोग गए हुए थे, मेरे ख्याल कितना सालों से उन्होंने कुंडी डाली हुई. तो जब हम वहाँ पर गए थे, हम तो बिल्कुल सीधे सादे लोग हैं. तो अंदर एक केबल आया हुआ था ना, एक रूम से बाहर से. हमने कहा था ये कोई केबल ही होगा ऐसा. हमने इतना ज़्यादा जो है ना वो तवज्जो नहीं दिए. चुन के ये जो बिजली वाले हैं ये उसके साथ मिले हुए थे. ऑफ कोर्स वो कोई भी नहीं कर सकता है, ऐसा तो नामुमकिन है. क्योंकि जो मैनेजमेंट होती है सारा कंट्रोल उसके पास होता है. जब तक की भी उनके पास वो उस वक्त पता चला जब उन्होंने हमें जुर्माना भेजा था.
जब उन्होंने हमें जुर्माना भेजा था हमें उस वक्त पता चला कि फर्स्ट अच्छा टाइम हमने अपना मीटर भी हाँ। तभी देखा था। यानी सालों ने उन्होंने यूज किया हुआ था और हम यूज भी नहीं कर रहे और हमारा मीटर चल भी रहे और सही सही लाइन पे चल रहे। बिल्कुल 2-3 लोगों को चेक करवाया, रिपोर्ट लिखा, फिर भी वो नहीं मान रहे थे। वो कह रहे थे नहीं, आपको आकर 35,000 जुर्माना देना बिल्कुल। पड़ेगा। वो कह रहे थे, हमने कहा कि हमने तो इसको यूज नहीं किया और ना हमने तो फर्स्ट टाइम वो मीटर देखा था कि ये लगा हुआ है। जब वो आ गया था हमारे पास नोटिस, तो वो कह रहे थे कि अभी इस वक्त आप हैं इसमें तो आपको ये पे करना पड़ेगा। वो फिर हमने पे किया था, लेकिन वो पहले जो लोग थे उन्होंने कुंडी डाली। जी दोस्तों, ये है कि ये जो है ना, ये बहुत ही बड़ा आपके साथ यहाँ पर भी ऐसा हो सकता है। अब यहाँ कुंडिया शुंडिया तो नहीं है, मगर कुछ विलाज में कुंडी भी हो सकता है। कुछ विलों में, यहाँ पर विले में अगर रहेंगे तो विले में रहने के लिए बहुत एहतियात करना पड़ता है। यस डॉक्टर साहब, हम लोग जो जगह हैं उनका नेक्स्ट प्रोग्राम में इंशाल्लाह करेंगे। आज जो बिल्स वगैरह हैं उन पे बात करेंगे। ठीक है, आज हम सबसे अहम तरीन बात जो करेंगे वो आपको, जब यहाँ पर आप आएंगे, मिसाल के तौर पे अगर आप वैसा भी आना चाह रहे हैं ना, वैसा भी आपने विजिट भी आना चाह रहे हैं, तो भी आपने कितना एहतियात करना है वो चीज़ें आज आपको बताएंगे। और उसमें से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अभी आपको बता देंगे। डॉक्टर साहब, पहले तो ये है कि जैसे ही एयरपोर्ट पे हम उतरते हैं तो हमें नेटवर्क, यहाँ का मोबाइल का नेटवर्क कौन सा चूज करना चाहिए, सबसे पहला स्टेप जो होता है। यस बिल्कुल, ये आपको जवाब दूंगा। रेंट जो एग्रीमेंट्स है ना, ये भी हम आपको बताएंगे। रेंट्स एग्रीमेंट्स में कितना एहतियात करना पड़ेगा आपको। होटल्स एग्रीमेंट्स जो है ना, उसको कितना एहतियात करना पड़ेगा। होटल में जब आप आते हैं यहीं पे, या कहीं पे भी आप जाते हैं, किसी और कंट्री में भी जाता है, तो उस पर भी आप बात करेंगे। आई होप कि इस प्रोग्राम में पूरे हो जाए, नहीं हुए तो फिर हम देखेंगे। अच्छा, सबसे पहले आपका जो है ना, सबसे पहले जो नेटवर्क्स है वो सबसे बेस्ट जो नेटवर्क है जिसमें आपको ज़्यादा बिल नहीं आ सकता है, यानी एक्स्ट्रा बिल नहीं आ सकता है, वो है तुर्कसेल। अगर आप जो है ना ये लेंगे वोडाफोन, इसमें आपको उस यानी पैकेज जो है, अगर आपका बिल वाला सिस्टम है, इवन अगर आपका बिल वाला सिस्टम, पहले तो बिल वाला सिस्टम बड़ी मुश्किल से देते हैं जो तुर्कसेल पे है, देते ही नहीं है। वो यहाँ के जो नेशनल है वो यहाँ के नेशनल है वो यूज करते हैं। मगर ये है कि अगर वो देंगे भी प्रीपेड, तो भी बहुत एहतियात करना, बहुत बड़ा बिल आ सकता है आपको। पैकेज चूज करना है। यस, अब वोडाफोन जो है ना, ये इजी है। इसमें अगर आप प्रीपेड नहीं भी है, पोस्ट पेड भी मिलता है, पोस्ट पेड भी मिलता है और आसानी से मिलता है। तो आपको पता है कि लोगों को 1000 तक भी बिल आ चुके हैं और कई 100 तक तो हमें भी आ चुके थे ना। बिल्कुल। तो उसकी रीजन क्या थी डॉक्टर साहब, क्यों हुआ था इस तरह से? हाँ, इसके रीज़न ये है क्योंकि हमने बिल को ऑटोमेटिक नहीं करवाए हुए थे कि ऑटोमेटिकली पे ही हो। यहाँ पर एक सिस्टम है, अगर आपका बैंक अकाउंट है तो आप अपने बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिकली कर सकते हैं, या अपने क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, या फिर अपने डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। ऑटोमेटिक आप जो है ना आपका, या फिर या फिर हम ये कर सकते हैं कि कैश भी पे कर सकते हैं, डेट याद रखने को। कभी कभी नहीं होता है क्योंकि यहाँ तुर्किश में आपको मैसेज आता है, तो जब तुर्किश में आपको मैसेज आता है आपको समझ में नहीं आता है। अगर आप गूगल पे तर्जुमा करता है तो वो भी कभी कभी गलत होता है। सही। अगर आप ट्रांसलेट करते भी हैं तो वो भी सही यानी मायने नहीं देते कि ये क्या। देखिए, लीगल कामों में कभी भी ट्रांसलेशन ना करें। किसी जिम्मेदार इंसान के पास आपको जाना होगा, देन इट्स पॉसिबल। अगर आप गूगल ट्रांसलेशन करते हैं, वो कभी कभी बहुत ही यानी वर्ड्स को बिल्कुल गलत हो जाती है, यानी बिल्कुल गलत हो जाते हैं, उलट हो जाते हैं। तो आपके समझ में कुछ और आता है, वो कुछ और होता है। तो एहतियात ये करनी पड़ती है आपको। बिल्स जो है ना, तकरीबन आपको कभी 1000 लेरा भी आ सकता है। और हैरानगी आपको बताऊं कि मुझे खुद जो है ना ये बिल ये चंद महीने पहले, तकरीबन आई थिंक 3 महीने पहले, 2 महीने पहले था, तो 3 महीने पहले मुझे जो बिल आया था वो था 700 अराउंड जो था लेरा। पहले तो हम पे कर चुके थे, यानी पहले हम
پے کر بھی چکے تھے اس کو ملا کے تقریباً 700 بنتے تھے. تو 700 کا بل مجھے آیا تھا. پھر دوبارہ جب میں نے وہ نہیں کروایا تھا، پھر جب ٹائم سے تھوڑا سا اوپر ہو گئے، یعنی تھوڑا اضافہ ہم نے یوز کیا تھا انٹرنیٹ کو، تو 300 اور بل آیا تھا. سو یعنی تقریباً مجھے جو ایکسٹرا پے کرنا پڑا وہ اراؤنڈ 1000 تقریباً مجھے ایکسٹرا 1000 لیرہ یعنی مجھے اپنے اس میں ایکسٹرا یعنی میں نے پے کیا. تو اس میں ہمیں کیا چیز احتیاط کرنی چاہیے کہ یہ بل نہ آئے؟ پہلے تو پیکج جو ہے نا آپ چوز کریں کون سا پیکج لینا چاہتے ہیں، صحیح. اور پیکج کو ایسا کرے جو آٹومیٹیکلی رینیو نہ ہو، یا آٹومیٹیکلی اگر رینیو ہو بھی بہتر ہے. اگر آٹومیٹک رینیو ہو بھی جائے نو پرابلم، کیونکہ اگر ختم ہو جائے فوری طور پہ رینیو ہو جائے تو صحیح ہے. اگر رینیو نہیں ہوا تو آپ کو جو ہے نا پر پتہ نہیں وہ پر جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، پر جی بی. یس، آپ کو اتنا پیسہ پڑے گا کہ پھر آپ جو ہے نا اس کو بالکل بھی آپ پریشان ہو جائیں گے. بہت سے لوگ یہاں رو رہے ہوتے بیچارے. ایک یہ اور ایک یہ کہ جیسے یہاں پاکستان میں بھی اس طرح سے زیادہ تر پری پیڈ جو لوگ یوز کرتے ہیں، لیکن جو پوسٹ پیڈ ہے اس میں لوگوں کو آئیڈیا ہوگا کہ ایک ڈیٹ ہوتی ہے کہ اس ڈیٹ پہ آپ کا بل جنریٹ ہو رہا ہے اور اس ڈیٹ تک آپ پے کر سکتے ہیں، تو کوئی ایکسٹرا پینلٹی نہیں پڑتی ہے. لیکن یہاں پہ بھی سیم ہے کہ اگر لائک میرے بل کا جو میرا موبائل ہے اس کے بل کی جنریشن ڈیٹ ہے 1، تو میرے پاس 10 to 15 ڈیز ہیں کہ اس کے اندر میں اگر پے کروں گی تو مجھے کوئی پینلٹی نہیں پڑے گی. لیکن اگر میں اس سے آگے چلی جاتی ہوں تو مجھے 30 یا 35 لیرہ ایکسٹرا پڑ جائے گا. دیکھیں دوستو، بڑا احتیاط کرنا پڑے گا یہاں الیکٹریسٹی کے بلز میں بھی. اب الیکٹریسٹی کا بل جو ہے نا آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنا پڑتا ہے. پہلے تو ہم جو ہے نا جاتے ہیں کہ موبائل کی جو نیٹ ورک ہے اور سم ہے آپ نے کون سا لینا، اور اس پہ جائیں گے. پھر جو ہے نا ہم جو ہے نا باقی چیزوں پہ جائیں گے، بلز پہ یعنی. اور آپ کو جو ہے نا جو انٹرنیٹ کے بلز ہیں، آپ کے گھر کے جو انٹرنیٹ کے بلز ہیں، مثال کے طور پہ ہم جو ووڈافون پہ اب یوز کر سکتے ہیں، تھوڑا اس کے کم ہوتے ہیں، اس کے کم ہوتے ہیں. اور اگر آپ جو ہے نا دوسری چیزیں یوز کریں گے لائک مگر ہاں کم کے پیچھے نہیں جانا ہے. آپ نے اللہ کے واسطے بڑا احتیاط کرنا پڑے گا آپ کو کہ خدا نہ کردہ آپ جو ہے ایک قسم کے جو یہ غفلت ہوتے ہیں انسانوں کے، یہ نہیں کرنی ہے. ووڈافون جو ہے جہاں پر تھوڑا سا اس کا کم ہے، مگر وہاں پر آپ کو بہت زیادہ اس طرح کی بھی آ سکتا ہے. جس طرح کی مثال کے طور پہ بل تو کم آیا، مگر انہوں نے پورا کی پورا کسر ایک چند دن میں انہوں نے پورا کر دیا. جو انہوں نے چوری کرنا تھا یا جو بھی تھا، یعنی جو بھی آپ کے ساتھ جو کرتے ہیں، انہوں نے چند دن میں پورا کر دیا میرے سے. یعنی 1000 جو لیرہ ہے وہ کا بل میری سے انہوں نے لے لیا. یعنی اگر یہ تھوڑا تھوڑا ہو کہ مثال کے طور پہ اگر ترک سیل ہے، اگر وہ تھوڑا تھوڑا بھی آپ سے کرتے ہیں تو اس کا اتنا نہیں ہوتا ہے. مگر یہ جو ہے ووڈافون ہے، یہ بہت خطرناک نیٹ ورک ہے، اس میں آپ کو بہت احتیاط کرنا پڑتا ہے. باقی جو سب سے بہترین یہاں کا جو ہوم جو وہ ہے وہ تو آپ فکس کریں، بل آ جاتا ہے. اور اگر آپ کا بل پھر بھی اوپر چلا جاتا ہے تو پھر بھی آپ کو پینلٹی پڑتے ہیں، اور اس پہ بہت سارا آپ کو وہ پڑتے ہیں. سو اب آتے ہیں کہ مثال کے طور پہ جو بلز جو آپ کا ہے بجلی کے الیکٹریسٹی کے بلز جو ہے، یا پھر جو ہے نا گیس ہے، واٹر ہے، اس کا بڑا احتیاط کرنا پڑے گا آپ کو، بہت زیادہ احتیاط کرنا پڑے گا. اب بہت سارا فرق ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ویلے میں جو ہے نا آپ کو بل زیادہ آتے ہیں. اگر کسی آپ کئی اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں، کسی پلازا میں رہتے ہیں، تو اس میں آپ کو کم آ جاتے ہیں. مگر وہاں پر بھی کبھی کبھی جو یہاں پر بھی ایسے لوگ ہیں جو ایسے ترکش ہے
جو آپ کے ساتھ بہت زیادتی کر سکتا ہے. اچھا یہ ترکش کیا سوچتے ہیں دوسروں کے بارے میں؟ کچھ ترکش بہت خطرناک قسم کے آپ کے ساتھ بہت بڑا زیادتی کر سکتا ہے، بہت بڑا دھوکہ دے سکتا ہے. آپ کو بہت احتیاط کرنا پڑے گا. بہت سے لوگ یہاں پر، یہ تو ہر جگہ پہ آپ کو احتیاط کرنا پڑے گا، ایوری کنٹری میں ہر جگہ پہ، مگر یہاں پھر بھی میجورٹی یعنی دوسروں کے نسبت تقریباً بہتر ہے، مگر کچھ لوگوں کا بہت خطرناک ہوتے ہیں. بہت سارے بلز میں آپ کو احتیاط کرنا پڑے گا، جو کہ ہم آپ کو جو ہوم رینٹس وغیرہ جو ایگریمنٹس ہے جو یہ ہیں اس پروگرام میں، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم اگلے پروگرام میں بتائیں گے، اس میں احتیاط کرنا پڑے گا. اور ایک ترکش کے مائنڈ میں یابانجا کے لیے، یعنی جو اسٹرینجرز ہے، فورنرز ہے، اس کے لیے کیا سوچے ہوتی ہے، یہ بہت خطرناک قسم کے کچھ لوگ آپ کے لیے سوچتے ہیں. بہت احتیاط کرنی پڑیں گے آپ کو. کہیں نہ کہیں آپ کو بہت بڑا نقصان، بہت بڑے خسارے میں آپ جا سکتے ہیں. تو اس کے حوالے سے بھی بہت احتیاط کرنی پڑے گی آپ کو. اور بیہیو کیسی کرنی ہے ان لوگوں سے، تو بھی بہت احتیاط کرنی پڑیں گے. اگر آپ بہت زیادہ پولائٹ ہے تو یہ تو ہر جگہ پہ دنیا میں آپ جو ہے نا، آپ کو دنیا جو ہے نا زیر کریں گے. اور اگر آپ بہت زیادہ، آپ میں بہت زیادہ کڑک ہے، انتہائی خشک انسان ہے آپ، تو اس صورت میں بھی آپ کو بہت سارے نقصانات کرنے پڑے گی. تو آپ کو درمیانہ رہنا پڑے گا، بہت احتیاط کرنا پڑے گا، اسپیشلی یہاں پر. تو جو بلز ہے، جو مثال کے طور پہ کچھ بلز آپ کو بہت زیادہ آ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ یہاں بجلی تو سستے ہیں، مگر بجلی کو اگر آپ، کچھ ہیٹرز ہوتے ہیں جو بجلی کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں. یہ ہیٹرز جو ہے نیچرل ہوتے ہیں، اس کا زیادہ ہیٹ نہیں نکلتے ہیں، کیونکہ وہ اندر سے اس کے اندر کوئی ایک میٹیریل ہوتے ہے پانی کی طرح، پتہ نہیں کون سے لیکوڈ ہے اس کے اندر. تو وہ جب چلتا ہے تو ایک نیچرل قسم کے ہیٹ نکلتے ہیں اس سے، وہ زیادہ آپ کو اثر نہیں کرتے ہیں. مگر جب آپ وہ چلائیں گے تو بجلی بہت زیادہ خرچ کرتا ہے، انتہائی زیادہ کرتے ہیں. اور ویسا تو گیس سے اس لیے یوز کرتے ہیں کہ بجلی کے بل زیادہ ہوتی ہیں. گیس جو ہے نا نیچرل جو وہ ہوتی ہے، سینٹرل جو گیس کا جو سسٹم ہوتا ہے، واٹر، ہاٹ واٹر کی جو ہیٹرز ہوتے ہیں وہ ہوتی ہے یہیں پہ. اور اتنا زیادہ جو ہے نا اس کا وہ نہیں آتا ہے، مگر اس میں بھی آپ کو احتیاط کرنا پڑے گا. کیونکہ اگر آپ کے دروازے کھلے ہیں اور آپ جو ہے نا بہت زیادہ ٹھنڈ میں، آپ جیسے مثال کے طور پہ اگر بہت ساری کھڑکیاں ہیں تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو باہر سے بہت زیادہ ٹھنڈ ملے گا. اور جب آپ اندر سے ہیٹر چلائیں گے تو وہ بہت زیادہ جو ہے نا الیکٹریسٹی بھی اور ساتھ جو ہے گیس بھی دونوں یوز ہوتا ہے. کیونکہ جو یہاں کا گیس ہے وہ بھی الیکٹریسٹی پہ چلتے ہیں، جو گیزر ہے تو وہ الیکٹریسٹی پہ ہی چلتے ہیں. تو وہ جب مسلسل چلتا ہے تو دونوں، یعنی آپ کا دونوں ایک ٹائم پہ آپ کا دونوں کا جو ہے نا کنزمپشنز جو الیکٹریسٹی کا ہوتا ہے اور گیس کا ہوتا ہے، دونوں کا ہوتا ہے ایک ایٹ اے ٹائم پہ. سو اس میں آپ کو بہت احتیاط کرنا پڑتا ہے. اور بہت سے لوگوں کو 2,000 3,000 بلز بھی آ جاتے ہیں. نارملی یہاں پر جو ہے نا اگر آپ احتیاط کرتے ہیں اور کسی پلازے میں ہیں آپ، کسی بلڈنگ میں ہیں آپ، کسی جسے کہتے ہیں کمپلیکس، یعنی ایک بلڈنگ جسے ہوتے ہیں، اس میں اگر آپ رہتے ہیں تو اس میں آپ کو کم آ سکتا ہے. مگر وہاں پر بھی بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت جاتی ہیں بھی، اگر انہوں نے بل کو لیٹ پے کیا تو آپ نے بل پے کیا، آپ نے رسید نہیں لی ہے، اس نے دوبارہ کہا نہیں آپ نے پے ہی نہیں کیا بالکل، یا آپ بھول چکے ہیں، یا یہ ہیں یا وہ ہے. آپ کے پاس کوئی ثبوت ہونا چاہیے، ادروائز آپ کے ساتھ بہت برا ہو سکتا ہے. آپ کو جو ہے نا اتنے ہزاروں آپ کو پے کرنا پڑے گا. جو بھی یہاں ڈیل کرتے ہیں یا کہیں پہ بھی دنیا میں کرتا ہے ڈیل، لکھیں، رسید لیں، شاہدین لیں، سارا کچھ لیں.
लीगली अपने आप को सिक्योर करें, अदरवाइज़ बहुत सारी चीज़ें आपके साथ ऐसी हो सकती हैं जो कि आपको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। डॉक्टर साहब, जो मोबाइल का नेटवर्क होता है उसमें कभी कभी ऐसे मैसेज आते हैं कि ये आपके लिए फ्री गिफ्ट है और ये इस तरह से कर लें, इस तरह से कर लें। एक बार अगर आपने ये गिफ्ट ले ली है ना तो उसके ऊपर एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें होती है, फिर ऑटो वो पैकेज फिर ऑटो पैकेज एक्टिवेट होता रहेगा, रहेगा। समझ में आपको नहीं आएगा, सही। क्योंकि ये आपको ऐसे घुमाएंगे कि आपकी बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी कि क्या हो रहा है मेरे साथ। बिल्कुल। ये हर जगह पे है जो इस तरह की कंपनीज होती हैं। पाकिस्तान में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो शेयर करते हैं कि अभी हमने 500 का बैलेंस डलवाया और अगले दिन ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे भी हर तरह से, वैसे हमने लोगों को बताया तो लोग थोड़ा डर गए होंगे कि बहुत खतरनाक हो सकता है। नहीं, ये तो है खतरनाक, क्यों नहीं हो हाँ, सकता खतरनाक, और हुआ भी है लोगों के साथ, ये तो सच है, लेकिन ये है कि हमारे अपने साथ हुआ। लेकिन ये है कि अगर आप सही जगह पे रहती हैं, पहले से आपने एहतियात की हुई है, तो फिर लाइक 40 लीरा 50 लीरा जितना मर्जी जितना मर्जी सही जगह पे रहें, पहले तो आप यानी ये जो सर्दी की जो दिन होती है, तो सर्दी के दिन में तो आपको एहतियात करना पड़ेगा, जहाँ मर्जी आप रहें। सही। बहुत एहतियात करनी पड़ेगी आपको, यानी जहाँ मर्जी आप रहें, जिस इलाके में मर्जी आप रहें आपको एहतियात करना पड़ेगा। और मिसाल के तौर पे आपने हीटर्स को ऑन किए हुए है और आप कोई परवाह में नहीं रखते हैं और दिन रात वो ऑन है, तो ज़ाहिर आपको बहुत सारा बिल आ सकते हैं। और थोड़ी देर के लिए आपने चलाया, आप रूम आपके जो है ना वो गर्म हो गया, उसके बाद आप ऑफ करें। वैसे नॉर्मली जब इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं होती तो बिल ज़्यादा नहीं आते हैं। बिल्कुल नहीं आता है, यानी अगर आप सर्दियों में की बात है तो ये सर्दियों की मैं बात कर रहा हूँ कि सर्दियों में आपको हज़ारों आ सकते हैं। अगर गर्मियों में है तो वो फिर इतना नहीं होता है, वो कोई मसला, यानी पाकिस्तान से तो कई गुना अभी भी कम है। हाँ बिल्कुल। यानी पाकिस्तान से तो अभी भी कम है। अगर आपको 1000 बिल आता है तो ये हो गए 20,000, सही है। पाकिस्तान में आपको सर्दियों में, गर्मियों में कितना बिल एक एसी का आता है, आप इतना बिल एक एसी का आता है। अगर आप कुछ और एसी चलाएंगे साथ तो वो तो लाखों का बन जाता है। बिल्कुल। तो फिर भी यानी कम है, फिर भी कम है, लेकिन ये सिर्फ सर्दियों के लिए है। तो एहतियात इसलिए बता रहे हैं कि लाइक हम लोग अभी यहाँ पे हैं तो हमने यहाँ का हीटर ऑन किया है, जैसे ही हम बेडरूम में चले जाएंगे तो यहाँ के हीटर को ऑफ कर देंगे, पहले से कर देंगे। जब हम शीरीन उलर में थे खालदा, आपको याद है कि हमें जो गैस का बिल आता था वो 100-150, हाँ, 100-200 से ऊपर नहीं आता था। बिल्कुल आपको याद है? बिल्कुल सर्दियों में। यस। और वहाँ पर बिजली का जो बिल था वो भी ऐसा ही मकसद, यानी 60-70 इस तरह आता था। बिल्कुल। सही और है, पानी का उससे भी कम। बिल्कुल, पानी का तो उसी से भी कम आता था। यस। मेरे ख्याल में 15-20 इस तरह की पानी का आता था। यस। तो जब हम अतकोय आए थे तो अतकोय में हमारे पास थोड़ा ये बढ़ गया था, गैस का बढ़ गया था। गैस का तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, इलेक्ट्रिसिटी का भी। उसमें ये था कि उन्होंने हर रूम का जो था वो, क्योंकि हर रूम में हीटर लगे होते हैं, नेचुरली लगे होते हैं, जब बिल्डिंग बनती है तब से ही लगे होते हैं, तो वो हर रूम के हीटर का उन्होंने फिक्स किया हुआ था, इसलिए वो ज्यादा हो गया। यस, उन्होंने फिक्स किया हुआ था। आप चलाएं या ना चलाएं उन्होंने उतने पैसे ले लेने हैं। जिस तरह के जो आपके बिल्डिंग के इंतज़ामिया होते हैं, जिस तरह के कम्युनिटी होती है, तो वो डिसाइड करते हैं। अब उसने कितना चुरा रखा आप पर उतना ही रखेगा। तो जब भी घर ले रेंट पे, पहले ये सारी चीजें पता कर ले, पहले पता कर ले, बहुत ज़रूरी है कि यहाँ का बिल कितना होता है। आप अपना जो उसका बिल है वो देखें, यानी जो भी घर आप लेना जो घर, पहले उसकी बिल्स देखें कि उसके कितना बिल्स कितने आते हैं। यस। वो लास्ट मंथ का बिल उसका देखे। अगर वो मिसाल के तौर पे घर पहले से नहीं था तो प्रीवियस आने, यानी जो गुजर चुका है वो बिल्स मंगवाओ। बट डॉक्टर साहब, अगर लाइक गर्मियों में हम घर लेते हैं तो हमने लास्ट मंथ का बिल देख लिया, अब जब हम उसमें रहना शुरू करके सर्दियाँ आ गई तो सर्दियों में तो फिर वो फिक्स कर देते हैं, तो हमें जब घर ले रहे हैं तो सर्दियों पता करने में कोई ऐसी बात नहीं है। देखिए ये एक जी, जब हम गर्मियों में भी ले रहे हैं तो हमें सर्दियों के लिए भी पता कर लेना चाहिए पहले से। ऑफ कोर्स करना चाहिए खालदा।
آپ کر سکتے ہیں, آپ سردیوں والے بل دے سکتے ہیں. اور ایسا نہیں ہے, یہ لوگ آپ کا ہیلپ کرتے ہیں. انتظامیہ والی تو نہیں کریں گے, اگر انہوں نے کرنی ہے نا آپ کے ساتھ, تو آپ جس سے لے رہے ہیں اس سے پتہ کروا سکتا ہے. مثال کے طور پہ ابھی میں نے کسی کو گھر کرائے پہ دیا تھا یہیں پہ, یہ چند دن پہلے. تو میں نے سارے بلز پہلے پریویس انہوں نے دیے تھے, جو مالک تھے وہ تو نہیں آ رہا تھا. تو میں نے کہا تھا آپ کے ہر صورت میں آنا ہوگا, اس کا بیٹا تھا. میں نے کہا سائن تو آپ نہیں کرنی ہے, سارا کچھ کہتے ہیں نہیں میرے بہاف پہ میرا بیٹا. میں نے کہا بیٹا کیسے کر سکتا ہے, لیگل کیسے پاسبل ہے یہ. بالکل صحیح. خالدہ اس کو آپ ادھر رکھیں پلیز. میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ تو ناممکن ہے. تو وہ بتا رہا تھا ایک دوستوں کہ نہیں آپ جو ہے نا, میں چون کے انکرا میں ہوں تو آپ میں نے کہا تھا میں آپ کو یہاں سے بلز کوریئر کرتا ہوں, تو پھر آپ وہاں سے سائن کر کے مجھے دے دو, اور مجھے آپ کا یہاں ہونا ضروری ہے, یا تو مجھے بلز پرووائڈ کر لیں اگر آپ نہیں ہیں یہاں پر. تو انہوں نے پھر بلز کو پرووائڈ کیے تھے پاسٹ کی سارے کے سارے. کہتے ہیں آپ کیسے ہیں, میں نے کہا میں ایسا ہی ہوں, کیونکہ یہ کلیئر کرنا یہ ضروری ہے, اٹس ویری امپورٹنٹ. تو پھر ہم نے وہ بل سارے کچھ چیک کیے, پورے سال کے بل ہم نے چیک کیے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی یہاں پہ پرابلم ہو سکتا ہے کہ جو الیکٹریسٹی ہے وہ 2 اپارٹمنٹ کی ایک جگہ پہ ہو, یا پانی 2 اپارٹمنٹ کا ایک جگہ پہ ہو, یا گیس 2 کی ایک جگہ پہ ہو. تو اس کے حوالے سے بھی آپ تھوڑا سا گائیڈ کر دیں. کبھی شیئرنگ پہ اگر یہ شیئرنگ پہ اگر ہے تو بہت احتیاط کرے, کیونکہ اس میں بہت سارے مسائل آ جاتے ہیں. صحیح. بہت سے لوگ احتیاط نہیں کرتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے آپ احتیاط کرتے ہوں گے, دوسرے نہیں کرتے ہوں گے, وہ احتیاط کرتے ہوں گے, آپ نہیں کرتے ہوں گے. پہلے تو شیئرنگ پہ بہت مشکل ہوتا ہے, نہ کریں. کچھ جگہ پہ ڈپلیکس, جس طرح ابھی ہم نے ایک ڈپلیکس جو ہے نا, 1 مہینے پہلے ہم نے ایک ڈپلیکس دیا تھا کرائے پہ. تو ڈپلیکس میں کیا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے ہم ایک ہی فیملی ہے, بعد میں پتہ چلا کہ 2 فیملی. تو میں نے ان کو کہا تھا کہ یہ تو آپ نے بہت زیادتی کی ہے, 2 فیملی اگر آپ ہیں اور آپ نے ایک فیملی کے نام سے لیے, یہ تو بالکل ہی, یعنی یہ لوگ ایرانی تھے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک اوپر یوز کریں گے ایک نیچے یوز کریں گے, تو اس میں سے کیا ہے. میں نے کہا دیکھیں آپ لوگوں کا خود اپنے مسائل نہ بنے یہیں پہ, کیونکہ بہت سارے چیزوں میں ہوتے ہیں اس طرح کے. تو پھر میں نے ظاہر ہے چونکہ انہوں نے مجھے نہیں بتایا ان لوگوں نے, تو میں نے ضرور پھر جو وہ ہے ان کو بتایا تھا, ان کو انفارم کیا تھا. میں نے کہا اس طرح کے ہمارے ساتھ دھوکہ تو ہو گیا ہے, اب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ میں کرایہ زیادہ کروں گا. میں نے کہا وہ تو کرایہ آئی ڈونٹ تھنک, کہ وہ لوگ ایسے کرایہ زیادہ نہیں کریں گے, مجھے نہیں لگتا ہے. تو پھر انہوں نے کہا تھا آپ کیا کریں. میں نے کہا آپ کرنا دو جو بھی ہے, مقصد میں نے آپ کو انفارم کیا کہ کوئی ایسا نہ ہو کہ پھر آپ کہہ دیں گے کہ آپ نے یہ دے دی اور آپ کے یہ تھے جانے والے. تو اس میں ابھی جو ہے نا اس کا مسائل سننے میں آ رہے, ان لوگوں کے مسائل ابھی سننے میں آ رہے, شاید وہ ایک فیملی چھوڑ رہے. سو یہ ہیں کہ یعنی میں بھی بڑا مشکل ہوگا رہنا, اور کیونکہ اس کے پاس بچے بھی ہے اور بہت سارے مسائل بن سکتا ہے اس حوالے سے. تو دوستو یہ بڑا احتیاط کرنی پڑیں گے آپ کو. وعلیکم السلام ایوری ون, ماشاء اللہ لاٹ آف پیپل آر ود اس, تھینک یو ویری مچ. اچھا, اور کوئی سوال اگر نہیں ہے تو ٹائم خالدہ پورا ہو گیا. ڈاکٹر صاحب تقریباً ٹائم پورا ہو گیا ہے. اب جو گھر لینے کا سلسلہ ہے وہ کام ہے جو لیگل کام ہے, جو کہ بہت احتیاط کرنا گھر پڑے گا. لینے سے پہلے دھارے پہلے دیکھنے والے تھے. ہاں, اور جیسے ہی ترکی کے اندر داخل ہوتے ہیں تو وہ کرنے والے تھے کہ موبائل لینا ہے, نیٹ ورک کون سا چوز کرنا ہے, اور ایک اور کہ اگر اچھا ایک چیز یاد رکھے کہ جو وڈا فون ہے اس کے اتنا زیادہ نیٹ ورک جو ہے نا وہ اس کے اتنا زیادہ یعنی نہیں ہے, اتنا یعنی زیادہ وہ نہیں, کوریج جو ہے اس کے تھوڑا کم ہوتا ہے. جو ترک سیل ہے اس کا زیادہ ہوتا ہے. صحیح. مگر ترک سیل جو ہے نا تھوڑا سا اس میں ہے کہ آپ کو تھوڑا زیادہ یعنی
کرنا پڑے مطلب گا. وہ پری پیڈ ہوتا ہے ہاں تو وہ بار بار آپ کو ریچارج کرنا پڑتا ہے. مگر یہ ہے کہ پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ جس طرح ہمارے ساتھ اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوئے اس میں ووڈا فون میں، تو وہ پھر آپ کو ایک دم میں جو ہے نا ایسا بھی کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ ایسا زیادتی بھی ہو سکتی ہیں. آٹو پیکج کو ایکٹیویٹ کر کے تو بل بہت زیادہ بن گیا. بہت احتیاط کرنی پڑے گی آپ کو، انتہائی احتیاط اس حوالے سے کرنی پڑے گی. چلو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ ہے گھر کو اگر آپ نے رینٹ پہ لینا، اس کی احتیاطی تدابیر آپ کو بتا دیے، مگر یہ کافی نہیں ہے. ابھی اگلے پروگرام میں یہ بتائیں گے آپ کو. اور دوسری بات یہ ہے ترکش آپ کے لیے کیا سوچتے ہیں. ایک فارنر کے لیے میں نے اس کی سائیکی جان لی ہے، سارا کچھ سمجھ گیا میں. آپ سے کیا توقع رکھتے ہیں اور آپ کو کیا، آپ کتنا اچھا آپ کو چاہتے ہیں یا کس طرح ہو، یہ ہم دوسرے پروگرام میں بتائیں گے. اور گیس اور واٹر کا بھی ابھی بات کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، اس کا بھی بہت ساری چیزیں اس میں ہیں جو کہ ہم نے آپ کو بتانا ہے. اور جو دوسری جو ہے گھر کے انٹرنیٹ کا بھی ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے گھر کے انٹرنیٹ کا جو پہ وہ یہ ہے کہ آپ کو اگر اس کا بل بھی یعنی آپ نے ٹائم پہ پے نہیں کیا تو وہ بھی دگنا بھی ہو سکتا ہے. مقصد دگنا تو نہیں ہوتا ہے مگر بڑھ سکتا ہے. اور ایک اور بھی کہ اگر آپ نے گھر لیا ہے اور آپ نے انٹرنیٹ کوئی بھی ایکٹیویٹ کروایا ہے ووڈا فون کا یا ترک سیل کا تو وہ 2 ایئر کے لیے ہوتا ہے. اب گھر اگر آپ اس ایگریمنٹ کی بھی بات کریں گے. یس، یعنی ایگریمنٹ کی بات کرنا پڑے گا آپ کو. اور کبھی کبھی تو آپ نے کئی نمبر لے لیے، مثال کے طور پہ اس کی بھی ایگریمنٹ بن جائے، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اس نے ایگریمنٹ بھی بنا چکے ہیں کہ مثال کے طور پہ 1 ایئر کا یہ پیکج آپ نے لے لیا، آپ چینج نہیں کر سکتے. اس میں آپ کو تھوڑا سا وہ دیتے ہیں، کیا نام ہے، ریلیکسیشن دیتے ہیں. تو یہ سارے جتنے بھی ایگریمنٹ ہے اس پہ ہم لوگ انشاءاللہ بہت احتیاط کرنا پڑے گا. اور یہ کون کر سکتے ہیں آپ کو؟ وہ جو سیلر ہے وہ کرتے ہیں. آپ کو نیٹ ورک تو نہیں کرتے ہیں آپ کے پاس. جو سیلر ہے جو گلیوں میں جنہوں نے شاپس بنائی ہوئی ہے، جو فرنچائزز والی یہ آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں. اور ایسا کئی لوگوں کے ساتھ اس طرح ہو چکا ہے. اور دوسری بات یہ ہے اگر آپ نے کسی کو نمبر دیا ہوا ہے، کسی یہاں پر اگر آپ نے اپنے نام سے کسی کو نمبر یوز کرتے ہیں، بہت احتیاط کریں اس حوالے سے. جب تک آپ کو 100% یا فیملی ممبر نہیں ہے دوسری شخص کو کبھی نہ دے. خدا نہ کرتا آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے یہاں پر. بہرحال یہ ہے کہ ہم اگلے پروگرام میں یہ سارے احتیاطی تدابیر اور بتائیں گے. یہ آپ پلیز یہ شیئر کریں ادرس کے ساتھ، جو بھی لوگ یہاں آ رہے ہیں ان کے ساتھ شیئر کریں. اور اسپیشلی ایسے جگہوں پہ جہاں استنبول کے حوالے سے بات ہو رہے ہیں، جہاں ترکی کے حوالے سے بات ہو رہے ہیں، اسے جو ہے نا گروپس پہ وہاں پر آپ ضرور شیئر کریں. ان لوگوں سے شیئر کریں جو یہاں پر آ رہے ہیں. اٹس ویری امپورٹنٹ. تھینک یو ویری مچ. ملیں گے اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.